रहनुमा टीवी, हर तबके के लिए रहनुमाई सबके लिए। रहनुमा टीवी को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। दुआ मांगना भी कोई हर एक के बस का काम नहीं है। दुआ के लिए भी कुछ सलीका चाहिए जो अल्लाह ताला अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को अता फरमाते हैं। तो वजअलहु रब्बी रदिया, इतने चाव से, इतने प्यार से, इतनी उम्मीदों से, इतने यकीन के साथ अल्लाह ताला से मांगा कि मुझे दे दीजिए बेटा। तो क्या हुआ, कहते हैं उसके बाद एक दिन नमाज पढ़ रहे थे। नमाज पढ़ते पढ़ते मलाइका की तरफ से के जरिए आवाज आई। तो उसमें खिताब किया, या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन इस्मुहु यहया लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिया। ए ज़करिया, हम तुम्हें खुशखबरी देते हैं एक लड़के की जो तुम्हारे यहां पैदा होगा, उसका नाम यहया होगा। नाम भी बता दिया अल्लाह ताला ने। इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन इस्मुहु यहया लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिया। ऐसा बेटा दे रहे हैं, ऐसे नाम का बेटा दे रहे हैं कि उस नाम का कोई बच्चा पहले कभी पैदा नहीं हुआ। याह्या पहली बार उनका नाम हमने तजवीज़ किया है। इससे पहले किसी और का नाम याह्या नहीं था। ये हम तुम्हें दे रहे हैं। इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन इस्मुहु यहया लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिया। खुशखबरी दे दी, बड़े चाव से मांगा था और ये कहकर मांगा था कि या अल्लाह, आपने मेरी कभी कोई दुआ रद्द नहीं की, तो ये भी रद्द नहीं करेंगे आप। लेकिन जब खुशखबरी मिली कि बेटा मिलेगा, तो फरमाया कि अन्ना यकून ली गुलामुन, मेरा बच्चा कैसे हो जाएगा। अन्ना यकून ली गुलामुन व कानत इमराती आकिरन वक़द बलगतु मिनल किबरी अतिया। एक तरफ मांग रहे हैं, मांग के कहते हैं कि जब अल्लाह ताला कहते हैं दे दिया, लाओ तुम्हें बेटा, कहते हैं या अल्लाह कैसे होगा, मेरे बच्चा कैसे होगा, और मेरी बीवी तो बांझ है और मैं बुढ़ापे में आखिरी हद को पहुंच चुका हूं। वक़द बलगतु मिनल किबरी अतिया। तो दिमाग में ये हजरत शाह अब्दुल कादिर साहब रहमतुल्लाह अलैह का मुझे याद है। हजरत शाह अब्दुल कादिर साहब देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का जो छोटी सी तफसीर है ना, मौज़ूउल कुरान, तो उसमें बाद औक़ात बड़े प्यारे जुमले लिखते हैं हजरत शाह साहब। तो इस आयत में जहाँ पर के हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने ताज्जुब का इजहार किया कि या अल्लाह कैसे होगा, तो उस पर लिखा मांगते ताज्जुब ना आया, जब कहा कि देंगे तब ताज्जुब किया। मांगते ताज्जुब ना आया, यानी जब मांग रहे थे उस वक्त कोई ताज्जुब नहीं किया कि भाई ये कैसे होगा, लेकिन जब अल्लाह ने कह दिया कि हाँ देंगे, तब ताज्जुब किया। तो वो ताज्जुब दर हकीकत बारी ताला की कुदरत कामिला का एतराफ था। हकीकत में वो ताज्जुब बारी ताला की कुदरत कामिला का एतराफ था कि या अल्लाह ये कैसे हो जाएगा। आपकी बज़ाहिर असबाब दुनिया असबाब के मातहत तो कोई सूरत नजर आती नहीं, लेकिन आपने ये वादा किया तो होगा तो सही, लेकिन कैसे होगा। ये आपके कुदरत कामिला का क्या ठिकाना है कि आप मेरी इस दुआ को कबूल करके वो काम कर रहे हैं कि जो दुनिया में मुतसव्वर नहीं आया। कैसे हो जाएगा। और बाद मुफस्सिरीन ने कहा कि ये मतलब ये था
کہ آیا میں جوان ہو جاؤں گا یا میری بیوی جو ہے اس کا بانجھ پن دور ہو جائے گا، کیا ہوگا؟ باری تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ قالا کذالک قال ربک هو علی حی، کہ ارے اب تعجب کر رہے ہو، ارے ایسا ہی ہوگا جیسے ہم نے کہہ دیا ویسا ہی ہوگا، بیٹا ہوگا، ضرور ہوگا، نام بھی اس کا یحییٰ ہوگا۔ اور قال ربک هو علی حی، تمہارا پروردگار کہتا ہے میرے لیے کچھ مشکل ہے، یہ سب میرے لیے آسان ہے۔ وقد خلقتک من قبل ولم تک شیئا، تم نے کبھی غور نہیں کیا کہ تم کیا تھے؟ تم خود کیا تھے؟ کچھ بھی نہیں تھے، لیکن تمہیں پیدا کیا اور پیدا کر کے اتنا بڑا کر دیا، تو اس لیے کیا مشکل ہے میرے لیے ہونا؟ تو اب جواب میں حضرت زکریا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ جب آپ نے اتنی بڑی مجھے خوشخبری دے دی بیٹا ہوگا، تو ذرا مجھے بھی بتا دیجئے کہ کب ہوگا، اور کیسے مجھے پتا چلے گا کہ بچہ قرار پا گیا ہے؟ کوئی علامت بتا دیجئے، کوئی ایسی علامت بتا دیجئے جس سے مجھے پتا چلے کہ حمل قرار پا گیا، تاکہ میں جب قرار پا جائے تو اور زیادہ شکر کروں، اور زیادہ عبادت کروں، اور زیادہ آپ کا شکر گزار بنوں۔ اس لیے مجھے کوئی نشانی بتا دیجئے کہ وہ جب نشانی آئے تو میں سمجھ جاؤں کہ بچہ قرار پا گیا ہے۔ قال رب اجعل لی آیہ، میرے لیے کوئی نشانی بنا دیجئے۔ قال آیتک اللہ تکلم الناس ثلاث لیال سویہ، کہا کہ چلو تمہاری نشانی یہ ہوگی کہ ایک دم سے تم پر ایک ایسی حالت طاری ہو جائے گی کہ تم زبان سے کسی سے بات نہیں کر سکو گے، یہ نہیں کہ گونگے ہو جاؤ گے، گونگے تو نہیں ہو الحمدللہ، لیکن اللہ تبارک و تعالی تمہارے لیے ایک ایسی حالت پیدا فرما دیں گے کہ تمہاری زبان بند ہو جائے گی، اور اس کی اپنی بات کسی سے کہہ نہیں سکو گے۔ 3 دن 3 رات ایسے گزریں گے برابر متواتر، تو اس کو سمجھ لینا کہ حمل قرار پا گیا۔ البتہ لوگوں سے اس دنوں میں اگر بات کرو گے تو اشاروں سے کرو۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، وقت ایسا آیا کہ حضرت زکریا علیہ السلام کی زبان بند ہو گئی، کچھ بول نہیں سکتے تھے، اشاروں سے بات کرتے تھے۔ تو باہر نکل کر جو اپنے متعلقین تھے ان سے کہا کہ اشارے میں کہ بھائی جو نشانی مجھے بتائی گئی تھی وہ ہو گئی ہے اور بچہ قرار پا گیا ہے۔ سبحوا بحمد کیا ہے فاوحا الیہم ان سبحوا بکرۃ وعشیہ، اشارہ کیا کہ اب تم تسبیح میں لگ جاؤ، اللہ کی تسبیح اور ذکر میں لگ جاؤ، صبح شام تسبیح میں لگ جاؤ یہاں تک کہ وہ بچہ پیدا ہو جائے۔ تو اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ بیٹا عطا فرمایا۔ اس کے لیے جو دعائیں کی تھی حضرت یحییٰ علیہ السلام نے، تو وہ 3 دعائیں ہیں جو قرآن کریم میں مذکور ہیں۔ ایک تو وہ جب بے موسم کے پھل دیکھے تو کہا کہ ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ، اے اللہ مجھے پاکیزہ اولاد عطا فرما دے۔ اور ایک وہ جو میں نے ابھی سورہ مریم میں کہا کہ ہب لی من لدنک ولیہ، اور ایک اس آیت میں ہے کہ رب لا تذرنی فردا، اے میرے پروردگار آپ مجھے اکیلا نہ چھوڑیے، اکیلا نہ چھوڑیے۔ تو یہ بھی
تو معلومات ایسا ہوتا ہے کہ یہ دعا کئی مرتبہ مانگی حضرت زکریا علیہ السلام نے. اور عام طور سے حدیث میں ہے کہ جب بھی کوئی بندہ دعا کرے تو کم از کم 3 مرتبہ کرے، 3 مرتبہ کرے. کیونکہ یہ کوئی آرڈر نہیں ہے کہ آپ نے آرڈر جاری کر دیا اللہ میاں کو کہ اللہ ایسا کر دے. یہ ایک گزارش ہے، ایک فرمائش ہے، اللہ تعالیٰ سے التجا ہے. تو اس التجا میں تکرار ہونا چاہیے، بار بار کرے آدمی. یہ نہ سمجھے کہ بھئی ایک مرتبہ کر لی بس پورا ہو گیا، بار بار کرے. اور جب کوئی چیز مانگ رہا ہے تو مانگتا ہی رہے، ملے یا نہ ملے. جب تک نہیں ملتی اس وقت تک مانگتا رہے. تو پتہ نہیں کتنا وقت گزرا ہوگا